अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप सब ने थंबनेल से तो अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि आज मैं किस टॉपिक पर बात करने वाली हूँ। और मैं काफ़ी टाइम से जो है बहुत ज़्यादा नूर मुकद्दम केस की वीडियोस देख रही थी। और मैं जिस दिन अपनी नंद की तरफ दावत पर गई हुई थी, उस दिन मुझे पता चला कि एक लड़की है इस्लामाबाद में जिसके साथ बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ है। तो बाद में मुझे पता चला कि उसका नाम जो है वो नूर मुकद्दम था, और जो जुल्म करने वाला था, जो कत्ल करने वाला था, उसका नाम है ज़ाहिर जाफ़र। और उसका नाम लेते हुए भी मुझे शर्म आती है, क्योंकि इतना दरिंदा सिफ्त इंसान, इतना घटिया इंसान मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। और इतना जुल्म किया उसने एक औरत के ऊपर। मैं इस टॉपिक पर वीडियो नहीं बनाना चाहती थी, मैं इस टॉपिक पर बात नहीं करना चाहती थी, लेकिन बहुत दिनों से, बहुत टाइम से जो है मैं काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में हूँ। एक हफ़्ते से जब से नूर मुकद्दम केस पर वीडियोस बन रही हैं, मैं वो वीडियोस देखती हूँ और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हूँ कि एक औरत के ऊपर इतना जुल्म हुआ और जुल्म की इंतहा हुई, इतना ज़्यादा उसके ऊपर जुल्म हुआ कि हमें इस टॉपिक पर बात करनी चाहिए। मैंने सोचा कि मुझे जितने भी देखने वाले हैं, मैं अपना मैसेज दूँ, मैं इस टॉपिक पर बात करूँ, मैं अपनी राय दूँ, क्योंकि इंसान को बोलना चाहिए। और इतना जुल्म अगर उस औरत के साथ हुआ है, उस बहन के साथ हुआ है, उस लड़की के साथ हुआ है, नूर मुकद्दम के साथ, तो हमें भी इस टॉपिक पर बात करनी चाहिए। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट्स हो रही हैं इस टॉपिक पर, इस केस के बारे में, कि बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ। बिल्कुल जी, जुल्म तो बहुत ज़्यादा हुआ है, और आप लोग सोच नहीं सकते। हमें सोच कर ही इतना मतलब होता है कि इतना जुल्म हुआ, तो उस औरत ने किस तरह, उस लड़की ने किस तरह, नूर मुकद्दम ने किस तरह बर्दाश्त किया होगा। लानत है इस ज़ाहिर जाफ़र पर। मुझे इतना को गुस्सा है, शदीद गुस्सा है इस शख्स के ऊपर कि इसको शर्म नहीं आई, इतना जुल्म करते हुए इसको शर्म नहीं आई। और जो है हुआ ये था कि नूर मुकद्दम इससे मिलने गई और इसने उसको वहाँ पर कैद कर लिया। मतलब गई वो अपनी खुशी से थी, लेकिन इसने वहाँ पर कैद कर लिया और उसके साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया, जुल्म की इंतहा की। नूर मुकद्दम ने अपने टेरेस से छलांग लगाकर जब भागने की कोशिश की, तो ज़ाहिर जाफ़र का जो मुलाजिम था, जो गार्ड था, उसने नूर मुकद्दम को नहीं जाने दिया, और उसने उसकी इतनी मदद की, ज़ाहिर जाफ़र की, उस कातिल की, उस घटिया शख्स की इतनी ज़्यादा मदद की। और उसने जो है उसको फिर कमरे में खींच कर ले गया और उस पर तशद्दुद करता रहा। पहले बहुत ज़्यादा जुल्म करता रहा, जब तशद्दुद और जुल्म कर कर के थक गया, तो फिर उसने उसको मार दिया। और मारा किस तरह से, आप लोग सोच भी नहीं सकते कि कितना उसके ऊपर जुल्म किया। उसको बहुत ज़्यादा मारा गया, उसकी पूरी बॉडी पर ज़ख़म थे, उसकी पूरी बॉडी पर ज़ख़म के निशानात थे, और उसका जो सर है वो उसका जिस्म से अलग कर दिया गया। जब सब लोग गए, जब वहाँ पर पुलिस ने, सब लोगों ने देखा, तो रूम में खून ही खून था, और उसका जो सर है वो जिस्म से अलग था। और उसके बाद ये माना नहीं, ज़ाहिर जाफ़र जो है वो बिल्कुल नहीं माना, कहता पता नहीं ये क्या हो गया, ये है वो है, ये नहीं माना। लेकिन अब जो फ़ैसला हुआ है, अब जो सारे रिपोर्ट्स आने के बाद, फ़ोरेंसिक रिपोर्ट आने के बाद और सारी रिपोर्ट्स आने के बाद, ये सब पता है कि इसी ने ही कत्ल किया है, ज़ाहिर जाफ़र ने कत्ल किया है, और ये मान भी गया है कि हाँ जी मैंने ही कत्ल किया है। और उसके बाद ज़ाहिर जाफ़र के जो वालिदैन थे वो भी इसमें शामिल थे, और ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन को भी पुलिस ने पकड़ा हुआ है, वो भी पुलिस कस्टडी में है, ज़ाहिर जाफ़र भी पुलिस कस्टडी में है। और मैं इस बात इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हमें इस पे बात करनी चाहिए। और उसके बाद जो है, अब जो पुलिस ने अभी तक उसको कोई सज़ा नहीं दी। मैं चाहती हूँ कि उसको, ज़ाहिर जाफ़र को सज़ा होनी चाहिए, क्योंकि अभी तक उसकी कोई सज़ा नहीं की जा रही। उसको सज़ाए मौत होनी चाहिए, क्योंकि जितना उसने जुल्म किया है उसकी सज़ा यही होनी चाहिए कि उसकी भी ज़िंदगी को ख़त्म कर देना चाहिए। लेकिन अभी तक कोई फ़ैसला नहीं हो रहा, इस केस को खींची जा रहे हैं, कोई फ़ैसला नहीं हो रहा। और जो ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन हैं वो चाहते हैं कि इस केस पर ज़्यादा बात ना हो। जितना हाईलाइट है ये केस, उतना ये केस और कुछ और 10-20 दिनों में इस केस को बंद कर दिया जाए, ताकि हम अपने बेटे को निकाल लें जेल में से और फिर हम उसको ले जाएं। और हमें चाहिए कि हम इस केस पर बात करते रहें, ताकि जो ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन जो चाहते हैं वो ना हो, और नूर मुकद्दम को इंसाफ मिले, क्योंकि बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ है नूर मुकद्दम के साथ, उसके साथ बहुत इंतहा का जुल्म हुआ है।
وہ ماں جس نے یہ اس ظلم کو دیکھا، وہ ماں جس نے اپنی بیٹی کو اس حالت میں دیکھا، میں کہتی ہوں اس ماں کی بہت برداشت ہے، اس میں بہت ہمت ہے اس ماں کے اندر کہ اس نے اپنی بیٹی کو اس طرح سے دیکھا۔ اس نے اپنے والدین نے، جو نور مقدم کے والدین تھے، انہوں نے اپنی بیٹی کے اوپر اتنا ظلم برداشت کیا، بہت ہمت ہے ان کی، اور ان ماں باپ کو بھی انصاف ملنا چاہیے، نور مقدم کو بھی انصاف ملنا چاہیے۔ اسٹریس میں تھی، بہت ہی زیادہ مجھے اسٹریس ہو رہی تھی اس پہ کہ اتنا ظلم ایک عورت کے اوپر، ہم کیا عورتیں کیا اتنی کمزور نہیں ہوتی؟ لیکن نور مقدم نے بھی بہت زیادہ کوشش کی اس سے لڑنے کی، بھاگنے کی، ٹیرس سے چھلانگ تک ماری، لیکن وہ نہیں بھاگ سکی کیونکہ وہ اکیلی عورت تھی، اور ظاہر جعفر وہ جو قاتل ہے، اس کے نوکر اس کے ساتھ شامل تھے، اس کا گارڈ اس کے ساتھ شامل تھا، یہ سارا کچھ اس نے پلان کیا تھا، اس نے پلان کر کے اس کو مارا، اور بہت ہی زیادہ ظلم کیا، تشدد کیا، اتنا مارا، اور کمرے میں خون ہی خون تھا، بہت زیادہ خون تھا، بہت بری حالت تھی روم کی۔ اور جب اس کو پکڑنے کے لیے گئے تھے تو ظاہر جعفر نے گن چلائی، اس کے اوپر، گارڈ کے اوپر گن بھی چلائی، اور اس کے بعد اس نے چاقو سے بھی وار کیا، یہ سب کو مارنا چاہتا تھا، ایک تو قتل اس نے کر لیا تھا، ایک اور قتل کرنا چاہتا تھا، اتنا ظالم ہو گیا تھا یہ شخص، اور یہ ظالم ہے، اگر یہ ظالم نہ ہوتا، ابھی تک اس کے اندر شرم حیا نہیں ہے، ابھی تک اس کو شرم نہیں آئی۔ اور اس کے بعد نور مقدم کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد ثابت ہوا کہ اس نے بہت ہی زیادہ اس کے اوپر ظلم کیا ہے۔ ہاں مطلب ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس نے جتنا ظلم کیا ہے، یہ نور مقدم جانتی ہے، وہ بیچاری لڑکی جانتی کہ اس نے کس طرح سے اس کا ظلم برداشت کیا، اور آخر وہ اس کی ڈیتھ بھی مطلب اس طرح نہیں ہوئی کہ اس نے اس کا گلا ہی کاٹ دیا، اور ابھی جب اس نے جسم کے اس کے ٹکڑے کرنے تھے، جسم کے ٹکڑے الگ کر کے بوری میں ڈال کر اس نے لے کر جانا تھا، لیکن وہ یہ سب کچھ نہیں کر سکا کیونکہ وہاں پر پولیس پہنچ گئی تھی، اور جو سارا معاملات ہے وہ سارا کچھ پتہ لگ گیا تھا، لیکن اس کی پوری پلاننگ تھی، یہ سب یہ کچھ کرنا چاہتا تھا۔ میں اس شخص کا نام لیتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، اس ظاہر جعفر کا نام لیتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، اتنا گھٹیا انسان، اتنا بہت، میں کیا کہوں، میں مطلب کچھ میرے پاس الفاظ نہیں ہے، میرا دل کرتا ہے کہ میں اس شخص کو بس کیا ہی کہوں، اتنا گھٹیا انسان، ایک عورت کے اوپر اتنا ظلم، ایک عورت کیا اتنی بے بس تو نہیں ہوتی، لیکن اس نے بس ظلم اتنا زیادہ کر دیا کہ جس کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ اور مجھے تھا کہ میں آپ لوگوں تک اپنی رائے پہنچاؤں، آپ سب لوگ جانتے ہوں گے، سب لوگ اس کیس کے بارے میں بات بھی کر رہے ہوں گے، سب لوگوں کو پتہ بھی ہوگا، لیکن مجھے یہ تھا کہ میرے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں میں ان سب تک اپنا میسج پہنچاؤں کہ میں اس کیس کے بارے میں کیا کہنا چاہتی ہوں اور کیا نہیں۔ میں تو یہی چاہتی ہوں کہ اس ظاہر جعفر کو سزا ہو، سخت سے سخت سزا ہو، اور اس کو بہت بری سزا ہو، کہ اگر کوئی بھی شخص نیکسٹ ٹائم اس طرح کا کوئی قدم اٹھانے سے پہلے 1000 بار سوچے کہ ظاہر جعفر اس قاتل کے ساتھ جو ہوا تھا ہماری بھی وہی سزا ہوگی، تو اسی لیے قدم اٹھانے سے پہلے 1000 دفعہ سوچے کہ اس طرح کسی کی بیٹی کے ساتھ، کسی بھی مظلوم لڑکی کے ساتھ اس طرح سے ظلم نہ ہو۔ اور میرا کام تھا کہ میں آپ لوگوں تک اپنی رائے دوں، میں نے آپ کو لوگوں کو اپنی رائے دی، اور آپ لوگ وہ اس کے جو ظاہر جعفر کے والدین یہی چاہتے ہیں کہ اس کیس پر بات نہ کی جائے، جو بھی اس ٹاپک پر ویڈیو بناتا ہے، جو بھی اس کیس پر بات کرتا ہے، وہ ان کو دھمکیاں بھی دیتے ہیں اور ان کے ساتھ عجیب باتیں بھی کی جاتی ہیں کہ نہیں نہیں آپ لوگ اس کیس پر بات نہ کریں یا جو کچھ بھی ہے، لیکن ہم نے نہیں رکنا، کیونکہ ہم نے نور مقدم کو انصاف دلانا ہے، تو ہمیں اس کیس پر بات کرنی ہوگی، اور ہمیں اس کیس پر ویڈیوز بنانی ہوگی، ہمیں اس ٹاپک پر ویڈیوز بنانی ہوگی۔ آپ لوگ بھی زیادہ سے زیادہ، چاہے کوئی بھی اس پر ویڈیو بناتا ہے، چاہے میں ہوں چاہے کوئی بھی، آپ لوگ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ کیس جو ہے ہائی لائٹ رہے، تاکہ اس کو، اس درندے صفت ظاہر جعفر کو سزا ملے اور سخت سخت سزا ملے، تاکہ نور مقدم کو انصاف ملے، ہماری بہن کو انصاف ملے، اور ہم سب کو نور مقدم کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اس کو جو ہے انصاف ملے، اور اس ظاہر جعفر کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے کہ اس کو سخت سے سخت سزا ملے، کیونکہ اس گھٹیا شخص کی یہی سزا ہونی چاہیے کہ اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ اور میں یہ چاہتی ہوں کہ ہمارا جو کورٹ ہے جلدی سے فیصلہ دے اور اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے، اور اس کے والدین کو، ظاہر جعفر کے والدین کو بھی سزا دی جائے، کیونکہ وہ بھی ملوث تھے، وہ بھی شامل تھے اس سب چیزوں میں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس ٹاپک پر بات کرتے رہیں، آپ لوگ اگر کوشش کریں کہ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ نور مقدم کو انصاف ملے اور اس کیس پر بات ہوتی رہے اور یہ کیس ہائی لائٹ رہے۔ اگر آپ لوگ چاہیں تو ویڈیو کو شیئر کر دیجئے گا، میرا کام تھا، میرا آپ تک یہ میسج پہنچانا، اپنی رائے دینا، کیونکہ میں بہت سٹریس میں تھی، میں نے بہت ہی دنوں سے کوشش کر رہی تھی کہ میں اس ٹاپک پر بات کروں، لیکن آج میں نے سوچا کہ میں اس ٹاپک پر بات کروں۔
ہماری بہن نور مقدم کو انصاف ملنا چاہیے اور اس ظاہر جعفر قاتل کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے۔ چلیں جی، آپ سب لوگ بھی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اپنی بیٹیوں کا، بہنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں، ان کو پروٹیکٹ رکھیں تاکہ نیکسٹ ٹائم کسی بھی بیٹی، کسی بھی بہن، کسی کی بھی اولاد کے ساتھ اس طرح کا ظلم نہ ہو، کیونکہ میں ایک ماں ہوں، میں سمجھ سکتی ہوں کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے اور کتنا دکھ ہوتا ہے۔ اس ماں کو سلام کہ جس نور مقدم کی ماں کو سلام کہ جنہوں نے اتنا دکھ برداشت کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے کہ وہ اپنی جو ہے تھوڑی زندگی میں بہتر ہو سکیں، اور اللہ تعالیٰ نور مقدم کو بھی جنت میں جگہ دے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی، اس کی بھی مشکلات کو آسان کرے، اور اس ظاہر جعفر کو بہت سخت سے سخت سزا ملے، اللہ کرے اس کو سخت سے سخت سزا ملے۔ چلیں جی، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، آپ سب لوگ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔